understand Urdu. Please bear with us today. We have a visiting Sheikh from Medina Munawwara, Dr. Yaqub Dahlvi Hafizahullah. The Sheikh was born in Makkah Mukarrama, and then currently, alhamdulillah, he's living in Medina Munawwara. Has been a teacher for approximately 30 years in the Medina University. He was the dean of his faculty. And then alhamdulillah, after doing his khidmat there, he currently is a mudarris, is a teacher in Masjid al-Nabawi sallallahu alayhi wa sallam. So we are humbled and honored, alhamdulillah, that the Shaykh is here today. He will give the bayan in Urdu and the summary of that bayan in Arabic, in the Arabic khutbah, inshallah. Shaykh al-Mukhtasar Sata'aruf, Shaykh Dr. Yaqub Dahlvi Hafizahullah, Makkah Mukarrama mein pehda hue, Rihaish Madina Munawwara mein hai. 9 saal ki umar mein hifz kiya alhamdulillah. Shaykh Hadees Maulana Zakariya Qandari rahmatullah alayhi ki sohbat mein rahe, taqreeban 6 se 7 saal Hazrat se hi bait hain aur 30 saal se zyada arsa Madina University mein padhaya. Hazrat apne shobe ke rais se bade the aur ab Madina Masjid Nabawi mein mudarris hain alhamdulillah. To hamare liye bahut hi khushkismati hai ki Hazrat ne hame waqt diya tashreef laye. Tamam hazrat se guzarish hai inshaallah dhyan se baat sunen. Jazakallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم العليم. آج جمعہ کا دن ہے، دروس شریف سے شروع کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك وسلم. دروس شریف سب سے زیادہ خیر اور برکت کا ذریعہ ہے ہمارے لیے، اور اللہ رب العزت نے ہم کو اس نصیب میں جمع کیا ہے. بہت اللہ رب العزت کا فضل احسان ہے. ہمارے زندگیوں میں سب سے قیمتی چیز کیا ہو سکتی ہے؟ انسان کی زندگی میں سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ کاروبار ہو جائے، بزنس ہو جائے، اچھا وظیفہ مل جائے، اچھا یعنی سروس مل جائے. لیکن ہمارا قرآن بتاتا ہے کہ ہماری اللہ کی سب نعمتوں میں بڑی ترین نعمت جو ہے اسلام کے بعد، وہ ہماری اولاد ہے. اس لیے کہ جب کوئی شخص، آپ اگر کسی کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی فلانا آدمی تمہیں ہدیہ دے رہا ہے، تو پہلے آپ اس کو بتائیے وہ فلانا بڑا آدمی، وہ آپ کو ایک گفٹ کر رہا ہے، تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ وہ گفٹ کیا ہے. بڑا کوئی بڑی قیمتی چیز ہو سکتی ہے. اللہ رب العزت قرآن شریف میں کیا بتا رہے ہیں ذرا سنیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور. اللہ رب العزت نے پہلے اپنی عظمت بیان کی کہ دیکھو آسمان زمین میری مالکیت ہے، میرے ملک ہے، میں جو چاہتا ہوں پیدا کرتا ہوں. یہ اللہ نے اپنی عظمت بیان فرمائی. اس کے بعد اس چیز کا ذکر کیا جس کو ہم تاجر قیمتی ترین سمجھے. یخلق ما یشاء جو چاہے بناتا ہے. اس کے بعد یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، کہ جس کو چاہتا ہے وہ ہدیہ دیتا ہے، ہبا دیتا ہے، گفٹ دیتا ہے، چاہے وہ لڑکے ہو یا لڑکے ہو. تو اللہ رب العزت نے یہ سب سے بڑی نعمت ہم لوگوں کو عطا کری ہے، تو ہماری اولاد ہے. اور یہ اولاد جب اتنی بڑی نعمت ہے، ہر نعمت کا شکر ادا ہوتا ہے، تو ہمارے پر واجب کیا ہوگا؟ جب ہمارا خالق ہم کو یہ بتا رہا ہے کہ یہ بہت بڑی نعمت ہے، تو اس نعمت کی قدردانی تو ہونی چاہیے. اس نعمت کی قدردانی یہ ہے کہ ہم اس کی کس طریقے سے اس نعمت کی ہم حفاظت کریں تاکہ یہ ہمارے ہاتھ سے نہ چلے. دیکھیں جی، تین آیتیں ہیں، کیونکہ وقت بہت زیادہ نہیں ہے، ہمارا تعلق قرآن و سنت سے زیادہ ہونا چاہیے. تین آیتیں ہیں جو اللہ رب العزت نے اولاد سے متعلق بتائی، نازل فرمائی. پہلی آیت یہ ہے کہ یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نار، کہ اے ایمان والو اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو آگ سے بچاؤ. یہ تو آگے حکم ہمارے پاس، اگر ہم نے اس پر عمل کیا، دوسری آیت، اگر ہم نے اس پر عمل کیا
اپنی اولاد کو آگ سے بچایا، اپنے اولاد کو صحیح طریقے سے لگایا، تو اللہ رب العزت دوسری آیت میں سناتا ہے والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور ان کی ذریت، ان کی اولاد، ان کے ساتھ ایمان لاتی ہے، تو جنت میں بھی اللہ رب العزت ان کو ان کے ساتھ کر دیں گے۔ یہ تو ہو گیا دوسری آیت، اچھا ہے۔ اور تیسرا جو ہے لا الہ الا اللہ، اگر اللہ نہ کرے ہماری اولاد ہمارے ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو دیکھیں قرآن ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ عبرتناک آیت ہے، واللہ عبرتناک آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامۃ، کہ یاد رکھو سب سے زیادہ خسارے میں وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو ضائع کر دیں گے اور اپنے آل اولاد کو قیامت کے دن ضائع کر دیں گے۔ یہ سب سے بڑا خسارہ ہے، یہ سب سے بڑا خسارہ ہے۔ اسی لیے ہمارے دین میں آپ پوری دنیا کے قانون کو دیکھ لیں، پوری دنیا کے قانون پڑھ لیں، آپ کو اتنا اہتمام اولاد کے بارے میں کسی دنیا کے قانون میں نہیں ملے گا جتنا اسلام میں ملتا ہے۔ قانون کب سے حفاظت کرتا ہے بچے کی؟ پیدا ہونے کے بعد سے۔ اس کی باڈی کی حفاظت کے لیے کہتا ہے، ہر دنیا کا قانون ہے۔ ہماری شریعت نے ایسا نہیں کیا، ہماری شریعت نے بچہ پیدا ہونے سے پہلے اس کے حقوق بتائے۔ ہماری شریعت نے بچہ پیدا ہونے سے پہلے نہیں، شادی سے پہلے اس کے حقوق بتائے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تخیر ہونے کے مطابق ہو، اپنے نطفے کے لیے اچھی عورتیں چوائس کرو، اپنے نطفے کے لیے جو ابھی آئے گی دنیا میں اس کا حق بتا دیا۔ اور اسی لیے آپ نے فرمایا عورت سے چار وجہ سے شادی ہوتی ہے، تم کا فرما کا تو یہ اربعہ، حدیث مشہور ہے، ہر آدمی جانتا ہے، لما لیا ولی حسب لیا ولی جمال لیا فضل بجا جو دین۔ عورت سے شادی کرتا ہے خوبصورتی کے لیے، بڑی خوبصورت سے شادی کرتا ہے، مال ہے اس کے پاس، خاندان اونچا ہے، لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والی نسل کی فکر کی کہ اپنی نسل کے لیے اچھی عورت کو تلاش کرو، نیک عورت کو تلاش کرو جو اس کو نیکی کی طرف بلائے۔ اور کسی طرح سے دوسری طرف اولاد کی فکر ہوتے ہوئے ہمارے دین نے ہم کو یہ سکھایا، اچھا مت چنو، اذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه، یہ اولاد کے حقوق میں ہے کہ ہمارے نبی فرماتے ہیں اگر جو تمہارے پاس آئے شادی کی طلب کرنے کے لیے، تمہاری بیٹی ہے، تمہاری بہن سے شادی کی طلب سے آئے، تو دیندار ہو، اخلاق والا ہو، اس کے ساتھ شادی کرو۔ دیندار ہوگا وہ جو آگے نسل آئے گی اس کو دین پہ لگائے گا، اچھے اخلاق والا ہوگا جو آگے نسل آئے گی اس کو اچھے اخلاق پہ لگائے گا۔ ہمارے دین نے تو اس طریقے سے عبادت کی ہے۔ اب یہاں پہ جو حضرات آپ حضرات یہاں پہ رہتے ہیں، اللہ رب العزت نے آپ لوگوں کو بہت اچھے ملک میں رکھا ہے، یہاں آزادی ہے، پیسہ ہے، ترقی ہے، دنیا کے اللہ نے نعمت سے خوب دی ہوئی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم ان نعمتوں میں لگ کر اصل نعمت، یہ تو ٹیمپریری ہے، آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ دنیا میں وہ ایک چیز ہے جس پر اتفاق ہے، اللہ پر بھی اختلاف ہے، ملحدی مانتا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختلاف ہے، یہودی عیسائی دوسرے مذہب والے ہمارے نبی کو نہیں مانتے، لیکن ایک چیز پر اختلاف کسی کا نہیں ہے، وہ ہے موت۔ ہر دنیا کا ہر آدمی جانتا ہے، یقین کرتا ہے کہ مرنا تو ہے، اب رہ گیا اس کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ ہمارا دین الحمدللہ جو خالق ہے دنیا کا، جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا رحمت للعالمین، تو انہوں نے بتا دیا کہ یہ دنیا تو گزر گاہ، وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معشر الأحبة، إن نعم الله سبحانه وتعالى قد توالت علينا، ومن أعظم نعم الله سبحانه وتعالى علينا بعد نعمة الإسلام نعمة الأولاد، التي من عظمة هذه النعمة ذكر الله سبحانه وتعالى بعد عظمته فقال تعالى: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. والحبيب صلى الله عليه وسلم بين لنا مسؤولية هذه النعمة العظيمة، لأن النعمة تحتاج مننا أو توجب علينا شكر النعمة، ومن شكر هذه النعمة أن نراعيهم، أن نربيهم التربية الإسلامية الصحيحة حتى نحافظ عليهم من في دنياهم وكذلك في دينهم. هناك آيات ثلاثة في كتاب الله عز وجل، إذا أعملنا بها بإذن الله كان أولادنا على الاستقامة بحمد الله. يقول الباري جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. الله سبحانه وتعالى يحذرنا من أن نترك هؤلاء الأولاد ليكونوا وقود النار يوم القيامة. وهذا إذا قمنا بالعمل بهذه الآية الكريمة، والله سبحانه وتعالى يبشرنا بأن قال: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. وتربيتهم التربية الإسلامية ينبغي أن تبدأ من داخل البيت عندنا، أن تكون أجواء بيوتنا أجواء إسلامية دينية، وأن نراعيهم ونحافظ عليهم خارج بيوتهم بالاتصال بالمراكز الإسلامية والمساجد، وبذلك نكون قد راعيناهم وصوناهم وحفظناهم من الانزلاق في المهالك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده ربي وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وأزواجه أمهات المؤمنين وصحابته قر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أحبتي الكرام، إذا لم نراعي أولادنا ولم نصن دينهم وفكرنا فقط في دنياهم ضيعنا دينهم، ضيعنا آخرتهم، فكانت النتيجة خسارة مبينة. والخسارة كما يقول القرآن الكريم: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، هذه هي الخسارة العظمى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ عيالنا ويحفظ دنياهم ويحفظ دينهم. هذا وسلم وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير، فقد أمركم الله تبارك وتعالى بذلك في كتابه المبين، وقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور ودليل البشر، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عقيما إلا وهبته، ولا مديونا إلا قضيت دينا، ولا ولدا إلا هديته، ولا ولدا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وأعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.